اسمع اقوالكم وارى افعالكم فاليوم انصت لي. میرے بندو تمہیں پیدا کیا, تمہیں دیکھتا رہا, تمہاری سنتا رہا, آج میرے پاس آئے ہو, آج تم سنو گے, میں بولوں گا. اس ہیبت کے وقت میں یومن یجعل الولدان شیبا, بچہ بوڑھا ہو جائے گا, بچہ بوڑھا ہو جائے گا اور خوف کا عالم ہوگا, ہر انسان موت کی تمنا کرے گا. اس